السلام علیکم. ہم یہ فلسفی فار ڈمیز کے پانچ اور صفحے اب دیکھ رہے ہیں. ہم آج چیپٹر 11 ختم کر دیں گے, جس کے اندر ڈسکشن یہ کی گئی ہے کہ زبان کیا ہے, واٹ از لینگویج, واٹ از دا نیچر آف لینگویج. اور ابھی تک ہم مختلف اس کے اوپر نظریات دیکھتے رہے ہیں. مثال کے طور پہ یہ کہ لینگویج جو ہے ایک نیٹ کی طرح ہے جو معنی پکڑنے کی کوشش کرتا ہے مگر معنی سلپری ہے. پھر اس کے علاوہ لینگویج جو ہے, پھر ہم نے پلیٹونک آئیڈیاز دیکھے ہیں, ہم نے ایرسٹوٹیلین آئیڈیاز دیکھے ہیں, پھر ہم نے اور آئیڈیاز دیکھے ہیں لینگویج سے ریلیونٹ. سیجور کا آئیڈیا کہ لینگویج آربیٹریری ہے اور کانسٹیٹیوٹ کرتا ہے ریالٹی کو, ہم نے اس کو دیکھا ہے. اس کے بعد ہم نے وٹکنشٹائن کے کچھ آئیڈیاز دیکھے, ہم نے سیپر وارف ہائپوتھیسس دیکھا جس کے مطابق لینگویج کانسٹیٹیوٹ کرتی ہے ہماری ریالٹی کو, یا ایٹ دا ویری لیسٹ اس کو انفلوئنس کرتی ہے ہماری پرسپشن آف ریالٹی کو, اس کے اندر اس کا رول ہے. اور اس کے اپوزٹ ہم نے دیکھا تھا اسٹیفن پنکر کا, جو کہتا ہے کہ نہیں, اس کا لینگویج سے کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے ریالٹی کے پرسپشن اور تھاٹ کا. آخری ہم اس میں دیکھیں گے یارک ڈیریڈا. ڈیریڈا جو ہے وہ اس کو ہم پوسٹ اسٹرکچرلسٹ کہتے ہیں. اس کی وجہ ہے کہ اسٹرکچرلزم جو لینگویج میں آیا تھا اس کی لاجیکل ایکسٹینشن بھی ہے اور ایک طرح سے اس کی ریفیوٹیشن بھی ہے جو فلاسفی یارک ڈیریڈا نے کریٹ کی تھی. پوسٹ ماڈرنسٹ فلاسفی بھی اس کو بہت زیادہ اون کرتی ہے اس فلاسفر کو. ہم نے اتنا اس کا پیچھے دیکھا تھا کہ اس کے نزدیک جتنے بھی فلاسفیکل آئیڈیاز ڈسکس ہو رہے ہیں اور جتنے بھی لینگویج کے بارے میں تھیریز ہیں, یہ آخر میں لفاظی ہے, رائٹ, یہ میٹا فزیکل میوزنگز ہیں, اس کی کوئی ریالٹی نہیں ہے. مگر اس کے علاوہ یعنی اسی بات کو اب ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ ڈیریڈا کیا کہتا ہے, بہت ڈیٹیل میں نہیں مگر اتنے کہ ہم ذرا سمجھ جائیں کہ کس قسم کے اس کے آئیڈیاز ہیں. مثال کے طور پہ وہ یہ کہتا ہے کہ دنیا لوگو سینٹرک ہے, لاجک سینٹرڈ ہے, اور لاجک جو ہے وہ مثال کے طور پہ ویسٹ سینٹرک ہے, یا اس طرح کر کے یعنی باتیں کرتا ہے. اور پھر وہ کہتا ہے کہ ہم نے اس کے خلاف بولنا ہے کہ جو لاجک کو ہم نے سینٹر کیا ہے, لاجک کو جو اتنی امپورٹنس ہم نے دیا, ہم نے دوسری قسم کی تھاٹ کو مارجنلائز کر دیا, سائڈ پہ رکھ دیا ہے, ہم نے اس کی امپورٹنس گھٹا دیا ہے, یہ کہہ کے کہ لاجک ہی اصل معیار ہے. تو وہ لوگو سینٹرزم کے خلاف ہے وہ. اس کے علاوہ وہ یہ کہتا ہے مثال کے طور پہ فلسفی کے اندر جو کچھ بھی ابھی تک آیا ہے, اپسٹیمولوجی میں ہو یعنی کہ کیسے نالج گین ہو سکتی ہے, ایتھکس میں ہو کہ کیسے رہنا ہے, میٹافزکس میں ہو یعنی کہ ریالٹی کی حقیقت کیا ہے, یا ریلیجن میں یعنی جس جہاں بھی فلسافیکل ہماری آئیڈیاز ہیں, کوئی ٹریڈیشن ہے یا کوئی ٹریڈیشن نہیں بھی ہے تو کوئی یعنی ایک میتھڈالوجی بن گئی ہے, کوئی کنسنسس بن گیا, تو ڈیریڈا کے نزدیک ہمیں اس سب کو ریجیکٹ کر دینا چاہیے. مزید اس کے نزدیک ہمیں بائنری کا نوشن اٹ سیلف ریجیکٹ کر دینا چاہیے, کیونکہ اس کے نزدیک ہم ہر چیز کو ان ٹرمز آف ریلیشنز دیکھتے ہیں. یہ چیز ہم نے اسٹرکچرلزم میں بھی دیکھی تھی کہ لینگویج ہم نے دیکھا تھا ریلیشنل ہے, الفاظ کے معنی کمپیریزن میں بنتے ہیں, گڈ ہے تو بیڈ ہے تو گڈ ہے, نیو ہے تو اولڈ ہے. اسی طرح یعنی اگر میں کہتا ہوں کہ اولڈ اولڈر اولڈیسٹ تو یہ بھی کمپیریزنس ہیں. میں کہتا ہوں ہٹ, پھر میں کہتا ہوں ہاؤس, پھر میں کہتا ہوں ولا, پھر میں کہتا ہوں مینشن, یہ لیولز آف کمپیریزن ہے. اس کے نزدیک یہ جو نیٹ ہے الفاظ کا, جو آپس میں انٹر ریلیٹڈ میننگز ہیں اور ورڈز ہیں, ہمیں اس سے آگے نکلنا ہے. اور یہ جو بائنری ریلیشن شپس ہیں, گڈ بیڈ, لائٹ ڈارک, نیو اولڈ, مین وومن, ان سے آگے نکلنا ہے, کیونکہ یہ سارے ہمیں ایک تو معنی میں جکڑتے ہیں, دوسرا ایک ورلڈ ویو میں جکڑتے ہیں. کیونکہ اگر گڈ بیڈ کے ہم سسٹم میں ہیں تو گڈ بیڈ جس ورلڈ ویو میں ہے اور جو جس کے اندر یہ دونوں تصورات ہیں, ہم اس کے اندر ہیں, جبکہ حقیقت اس کے نزدیک اس سے آگے ہے, کیونکہ لینگویج از کانسٹیٹیوٹیو اور ریالٹی کو کریٹ کر رہی ہے. اور ہر چیز کے اندر ایتھیکل میننگز اور پولیٹیکو سیکشوئل assumptions انکلوڈ کر رہی ہے. ان ادر ورڈز, assumptions جو اس سوسائٹی کے بیس پہ ہیں وہ لینگویج کے ذریعے سے ہمارے مائنڈ میں ٹرانسپلانٹ ہو رہے ہیں اور ریالٹی کو شیپ کر رہے ہیں. فلسفی اس بیس پہ اس نے یہ کہا کہ بیسکلی لینگویج گیمز ہیں, جو ورڈ گیمز ہیں جو ہم کھیل رہے ہیں. اب جو پروجیکٹ تھا ڈیریڈا کا, اس کو اس نے ڈیکنسٹرکشن کا نام دیا تھا. اور اس کے نزدیک اس کا جو مین کنسرن تھا وہ تھا ود دی ادر. اور اس کا آئیڈیا یہ تھا کہ لینگویج کے تھرو وی انگیج ان دی وائلنٹ ایکسکلوژن آف ادرنیس, یعنی جو ڈفرینٹ ہے, جو ہماری بائنری میں یا ریلیشن شپ میں جو پریفرڈ
ورڈ ہے جو اس سے ڈفرینٹ ہے, ہم اس کو دور کرنا چاہتے ہیں اور اس کو انفیریئر دکھانا چاہتے ہیں. اس بیس پہ اس نے کہا مثال کے طور پہ کہ جو سیجور نے اسپیچ اور رائٹنگ میں فرق کیا ہے, یہ بھی ایک ایلوژنری فرق ہے, اصل میں ہے نہیں, اسٹرکچرلزم کے اندر یہ ایشو ہے. ڈیکارٹ نے جو سول اور باڈی میں فرق کیا ہے اور پھر سول کو پریفرنس دی ہے, یہ بھی ایک سیٹ آف ازمپشنس کے انڈر ہے اور اسے اگین اس کو بھی اس نے ریجیکٹ کر دیا. مائنڈ اور سینسز کے فرق کو بھی, لٹرل میٹافوریکل نیچرل کلچرل ماسکلین فیمینین, اس کے نزدیک یہ ساری جو ٹرمز ہیں یہ کنسٹرکٹڈ ہیں, کنسٹرکشنز ہیں اور کنسٹرکٹنگ ہیں. مزید یہاں تک کہ اس نے اس بیس پہ یہ بھی آرگیو کیا کہ دیر از اے ڈفرنس بٹوین بینگز اینڈ بینگ. بینگز جو ایگزسٹنسز ہیں یہ ہیں, ہم ہیں, مگر بینگ یعنی کچھ ہونا کچھ بننا, یہ لینگویج سے اس کے اوپر بہت گہرا انفلوئنس آ رہا ہے. یہ آئیڈیا اور زیادہ ڈیولپ ہوتا ہے آگے یوک لاکان کے اندر جو اس طرح کی باتیں کرتا ہے کہ مثال کے طور پہ ہم کیسے جیسے جیسے سیکھتے ہیں تو ہم جب لینگویج سیکھتے ہیں تو ایک سمبولک آرڈر ہمارے برین میں ڈیولپ ہو جاتا ہے جو ہمیں بتاتا ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے, کیسے ہونا چاہیے کیسے نہیں ہونا چاہیے. مگر ڈیریڈا جو ہے وہ فار دا موسٹ پارٹ ہی سیز لینگویج ایز اے میز اور اے گیم, اور اس کے اندر ہم نہ صرف لینگویج کے تھرو ورلڈ کانسٹیٹیوٹ کر رہے ہیں اور کانسٹیٹیوٹ ہم کیے جا رہے ہیں لینگویج کے تھرو, بلکہ اس کے نزدیک کے میننگ ڈفرینس کے تھرو کریٹ ہو رہا ہے اور ایٹ دا سیم ٹائم ڈفر بھی ہو رہا ہے. یعنی ایون دو لینگویج معنی کریٹ کر رہی ہے بیکاز انٹر ریلیشن شپ ہے ورڈس کا. جب میں ایک لفظ بولتا ہوں, میں گڈ بولتا ہوں تو آبویسلی میں بیڈ بھی کا ریفرنس دے رہا ہوتا ہوں, جب میں بگ کہتا ہوں میں اسمال کا ریفرنس دے رہا ہوتا ہوں, میں ہاؤس کہتا ہوں تو میں ہٹ کا اور ولا کا اور مینشن سب کا ریفرنس دیتے ہوئے میں ایک کمپیریٹو چیز کا آئیڈیا دے رہا ہوں. تو یعنی اگر میں ایک معنی کھولوں گا تو اس کے ساتھ بہت سارے اور معنی کی طرف اشارہ جائے گا, اور اگر میں اس کو ٹچ کروں گا تو پھر اس لفظ کے آگے اور جو معنی کھولیں گے ان کی طرف اشارہ چلا جائے گا. یعنی الفاظ کیونکہ مختلف الفاظ سے کنیکٹڈ ہیں اور وہ الفاظ مزید الفاظ سے کنیکٹڈ ہیں, تو اس لیے معنی ڈفرینس کے تھرو بھی سنایا جاتا ہے اور ڈفر ہو رہا ہے, یعنی آگے دھکیل دیا جاتا ہے اور ہم تک پہنچتا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, سو اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ معنی اٹ سیلف ہے نہیں, لائک دیر از میننگ ان اے سینس ان اے وے لائک ان اے وے آف اسپیکنگ, مگر ایکچوئل میننگ ہے نہیں. جو تھا نا کہ سائن ہے, ایک سگنیفائر ہے اور ایک سگنیفائڈ ہے, ایک ورڈ ہے اور ایک اس کے پیچھے معنی ہے, ہم سگنیفائڈ تک پہنچتے نہیں ہیں, الٹا ہم سگنیفائر سے آگے ایک اور سگنیفائر سے ایک اور سگنیفائر سے ایک اور سگنیفائر تک بس آگے پھینکے جاتے ہیں. ہمیں اگلا ریفرنس دیا جاتا ہے کہ اچھا آپ اس کو دیکھ لیں, اچھا اس کو دیکھ لیں, اور ہم اس چیز تک نہیں پہنچتے, ہم اس امیج تک, اس فزیکل ایگزسٹنس تک نہیں پہنچتے. معنی ڈفر ہوتا جاتا ہے اور الٹا ہم ایک لینگویج کے ویب کے اندر رہ رہے ہوتے ہیں, اور کیونکہ اسی ویب کے اندر انہی الفاظ کے معنی چینج ہو سکتے ہیں اوور ٹائم, دیٹ مینس کہ معنی پیور ان اٹ سیلف ہے نہیں, اور ہم صرف اس لینگویج کے ایک ویب اور ایک میش کے اندر پھنسے ہوئے ہیں جو اوور ٹائم اپنے اندر ایڈیشنز اور اس کے یوزز اور ڈفرینٹ لینگویج گیمز اور جو ورڈ پلیز اس کے اندر ہو رہے ہیں اس کی بیس پہ یہ ماڈیفائی کانسٹنٹلی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا, سو ساتھ میں اگین کیونکہ اس نے یہ کہا تھا کہ ہر لفظ جو ہے اس کے اندر ازمپشنز ہیں, تو اس نے یہاں تک کہ اس کے نزدیک دیر از نو سچ تھنگ ایز اے نیوٹرل ورڈ. اگر میں کہتا ہوں از تو یہ از ناٹ کے کمپیریزن میں اس کا معنی آتا ہے, نمبر ون, ان کمپیریزن ٹو اس کا معنی ہے ٹو از ناٹ, پھر معنی ڈفر ہو جاتا ہے کیونکہ اگر از ہے تو از ناٹ ہے اور بھی جتنی بھی کنیکشنز ہیں اس کی وہ ہیں, اور اگر از اچھا ہے تو از ناٹ اچھا نہیں ہے. اگر میں کہتا ہوں کہ یہ چیز ہونا اچھا ہے تو نہ ہونے کو میں نے برا کر دیا, اور اگر میں کہتا ہوں اس کا نہ ہونا اچھا ہے تو پھر میں نے ہونے کو برا کر دیا. یعنی ہر چیز میں اس کے نزدیک ازمپشن ہے, ایتھیکل ازمپشن ہے, پولیٹیکل ازمپشن ہے, سیکشل ازمپشن ہے, مورل ازمپشن ہے, سائیکولوجیکل ازمپشن ہے, اور الفاظ ایک ویب ہیں آپس میں کنیکٹڈ جو ان اٹ سیلف معنی نہیں رکھتے. سو از ناٹ کی وجہ سے ایگزسٹ کرتا ہے, می یو ہی شی اٹ دے کی وجہ سے ایگزسٹ کرتا ہے, اور اس کے اندر آبویسلی یعنی اگر اس کو ہم شارٹ کر کے بولیں تو نمبر ون میننگ ان کنیکشن ٹو ادر ورڈز ہے. الفاظ لینگویج از اے ویب آف ورڈز اینڈ میننگز جو آپس میں کنیکٹڈ ہیں, اور اسی لیے میننگ ڈفر ہو جاتا ہے. اٹس لینگویج از کانسٹیٹیوٹیو, لینگویج از آربیٹریری, اینڈ لینگویج از ریلیشنل, مگر ایٹ دا سیم یعنی الفاظ کا جو کے ساتھ جو معنی جڑا ہوا ہے اس کا کوئی لاجیکل ریزن ہے نہیں. نمبر ٹو, الفاظ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپ میں معنی بناتے ہیں, اکیلے میں کوئی معنی نہیں رکھتے. نمبر تھری, الفاظ جو ہیں ان کا جو معنی ہے وہ
हमारे अंदर रियलिटी का जो कॉन्सेप्ट है उसको शेप कर रहा है, मगर एट द सेम टाइम मीनिंग इज डिफर्ड, क्योंकि अगर अल्फाज आपस में कनेक्टेड मायने बनाते हैं तो हम लफ्ज से लफ्ज से लफ्ज पे छलांग मारते रहते हैं और हम मायने तक आते नहीं हैं। इसमें ऑब्वियसली फिर एक मसला आ जाता है जो डेरिडा ने खुद कहा हुआ है, एंड व्हाट ही सेज इज कि अगर कोई ये कहता है कि डीकंस्ट्रक्शन ये चीज है, दिस इज डीकंस्ट्रक्शन एंड दिस इज नॉट डीकंस्ट्रक्शन, यानी ये डीकंस्ट्रक्शन है और ये डीकंस्ट्रक्शन नहीं है, तो इस केस के अंदर भी वो सही नहीं कह रहा, क्योंकि ये जुमला भी बजाते खुद इसके अंदर जो मायने है वो लोडेड है, उसके अंदर अजम्पशंस हैं, उसके अंदर फिलोसॉफिकल अजम्पशंस हैं, साइकोलॉजिकल अजम्पशंस हैं, पॉलिटिकल अजम्पशंस हैं, पावर रिलेशनशिप की अजम्पशंस हैं, और एट द सेम टाइम वो जो ये जो जुमला है इसके अंदर रिलेशनशिप्स हैं जो हर किसी के अंदर डिफरेंट होंगे, सो इसलिए इट द सेंटेंस इज साइमल्टेनियसली ट्रू एंड फॉल्स।